अल्हम्दुलिल्लाह वक़फ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम फ़लौला नसरहुमुल्लज़ीना इत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाहि क़ुरबानन आलिहतन बल ज़ल्लू अन्हुम वज़ालिका इफ़्कुहुम वमा कानू यफ़्तरून। हर किस्म की हम्द व सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम प्यारे आका हज़रत मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ाते अतहर पर। तो नाज़रीन, ये जो मैंने आपके सामने कुरान पाक की आयत तलावत की है, ये सूरह अल अहकाफ की 28 नंबर आयत है। इसमें अल्लाह ताला ने उन माबूदान बातिल का ज़िक्र किया है जिनको मुशरिकीन अपना इलाह समझते थे, हाजत रवा समझते थे, मुश्किल कुशा समझते थे, जिनको वो पुकारते थे, जिनकी वो मदद चाहते थे। तो अल्लाह ताला ने उनकी भरपूर तरीके से मज़म्मत की है, उन्हें झूठा कहा है। कबल इसके कि हम अपने मज़मून की तरफ चलें, आपसे हस्ब साबक ये रिक्वेस्ट है कि हमारी इस गुफ्तगू को आप ख़ुद भी सुनें और अपने दोस्तों अहबाब तक भी पहुँचाएँ, ताकि अल्लाह के दीन की ये अच्छी और प्यारी प्यारी बातें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचें, ताकि वो भी इससे मुस्तफ़ीद हो सकें और शायद हमारा ये काम हमारे लिए आखिरत में निजात का बायस बन जाए। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं फ़लौला नसरहुमुल्लज़ीना, तो फिर क्यों ना मदद की उनकी, अल्लज़ीना इत्तख़ज़ू मिन दूनिल्लाह, उन लोगों ने जिनको उन्होंने अपना मबूद बना रखा था या अपना मुश्किल कुशा बना रखा था या अपनी ज़रूरतें पूरी करने वाला बना रखा था। क़ुरबानन आलिहतन, और वो समझते थे कि ये अल्लाह के पास हमारी सिफारिशें करने वाले हैं। दरअसल वो लोग अल्लाह को अल्लाह ही मानते थे, अपने बुतों को इलाह नहीं मानते थे, अल्लाह नहीं मानते थे, इबादत के काबिल न समझते थे, बल्कि वो यही समझते थे कि ये अल्लाह के यहाँ हमारे सिफारशी हैं। हम जब इनके सामने कोई गुजारिश करते हैं तो ये अल्लाह के चूँकि नेक बंदे हैं, तो ये हमारी गुजारिशों को, हमारी दरख्वास्तों को, हमारे मसाइल को अल्लाह ताला तक पहुँचा देते हैं। और ये चूँकि अल्लाह के नेक बंदे हैं तो अल्लाह ताला इनकी बात को रद्द नहीं करता, वो इनको कबूल कर लेता है। तो इसलिए उनका ये अकीदा था कि वो अपने जो मसाइल थे वो अपने इन बुतों के पास लेके जाते थे। बल ज़ल्लू अन्हुम, फिर जब उनको उनसे काम पड़ा, यानी जब उन पर अज़ाब आया, तो वो उनसे ऐसे गायब हुए कि वो थे ही नहीं, वो उन्होंने उनको बुला दिया। वज़ालिका इफ़्कुहुम वमा कानू यफ़्तरून, और उनका ये बहतान और इफ्तरा है जो अपने पास से वो गढ़ते थे, ये हकीकत नहीं थी। और आसान अल्फाज में इसका तर्जमा ये है कि फिर उन लोगों ने इनकी मदद क्यों ना की जिन्हें उन्होंने कुर्ब हासिल करने के लिए अल्लाह के सिवा माबूद बनाया, बल्कि वो उनको छोड़ गए और उनका ये झूठ था और जो वो बहतान बांधते थे। यानी कि अल्लाह के अलावा उन्होंने जो अपने हाजत रवा, मुश्किल कुशा और इलाह बना रखे थे, वो सिर्फ़ महज झूठ था, उनमें कोई हकीकत नहीं थी। अगर इसमें हकीकत होती तो वो मुश्किल वक्त में ज़रूर उनकी मदद करते। और इसका जो मफ़हूम और इसकी तफसीर और तफसील है वो कुछ इस तरह है कि अहले मक्का और उनके इर्द गिर्द की कौमों का सबसे बड़ा और मुश्तरका जुर्म ये था कि उन्होंने अल्लाह के सिवा
ایسے الہ بنا رکھے تھے جن کے متعلق وہ سمجھتے تھے کہ وہ مصیبت کے وقت ان کے کام آتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کی سفارش کرتے ہیں، ان کے پاس ان کی فریادیں پہنچاتے ہیں اور انہیں اللہ کے قریب کرنے کا ذریعہ بنتے ہیں۔ جیسا کہ سورہ زمر میں یہ گزر چکا ہے، بیان ہو چکا ہے کہ ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفیٰ، ہم ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے ہیں کہ وہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں۔ اس کا صاف مفہوم یہ ہے کہ وہ اللہ ہی کو اپنا پیدا کرنے والا سمجھتے تھے، اللہ ہی کو اپنا مالک سمجھتے تھے، لیکن وہ ان بتوں کو محض اس لیے پکارتے تھے، اس لیے ان کے سامنے اپنی گزارشیں کرتے تھے کہ وہ کہتے تھے کہ ہم ان کی عبادت صرف اس لیے کرتے ہیں کہ وہ ہمیں اللہ کے قریب کر دیں۔ اور سورۃ یونس میں بھی ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہؤلاء شفعاؤنا عند اللہ، کہ ان مشرکین کا یہ عقیدہ تھا کہ یہ جو ہمارے الہ ہیں، یہ جو ہمارے بت ہیں، یہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی ہیں، یعنی صرف سفارشی تھے کہ ہم ان کے سامنے اپنی جو درخواستیں ہیں، اپنی باتیں ان کے سامنے رکھتے ہیں اور وہ ہماری ان باتوں کو، ہماری مشکلوں کو، تکلیفوں کو اللہ کے سامنے پیش کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان کو نیک لوگ سمجھ کر ان کی بات کو رد نہیں کرتا۔ تو اس طرح ہماری یہ جو درخواستیں ہیں، ہماری یہ جو مشکلیں ہیں، یہ اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کے کہنے پر جلدی حل کر دیتا ہے۔ تو آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بل ضلوا، کہ پھر چاہیے تو یہ تھا کہ وہ ان کی مدد کرتے۔ جب اس جرم کی پاداش میں ان پر عذاب آیا تو وہ ان کی مدد کو پہنچتے، مگر ان کی مدد کو کوئی نہ پہنچا۔ یعنی جب قوم عاد پر، قوم سمود پر، قوم شعیب پر یا دیگر قوموں پر جب بھی کوئی عذاب آتا تو وہ قوم حرف غلط کی طرح مٹ جاتی، ان کو کوئی بھی ان کا بچانے والا نہ آتا، جن کو وہ اپنا بچانے والا سمجھتے تھے وہ کوئی بھی ان کی مدد کو نہ پہنچتا اور وہ تباہ و برباد ہو جاتے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ پھر ان کے ان داتاؤں، حاجت رواؤں اور مشکل کشاؤں نے ان کی مدد کیوں نہ کی جنہیں لوگوں نے قرب الہی حاصل کرنے کے لیے اللہ کے سوا معبود بنایا ہوا تھا۔ بل ضلوا عنہم، یعنی جب وہ وقت آیا جن کے لیے ان کی پوجا کی جاتی تھی، ان کے سامنے اپنی درخواستیں رکھی جاتی تھیں، ان سے گزارشیں کی جاتی تھیں، جب وہ وقت آیا تو وہ معبود ایسے غائب ہو گئے، یوں غائب ہو گئے کہ جیسے ان کا کوئی سراغ ہی نہیں مل رہا تھا، کہ جیسے وہ تھے ہی نہیں۔ تو یہ ساری بات کر کے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وَذَلِكَ إِفْكُهُمْ وَمَا كَانُوا يَفْتَرُونَ، کہ معلوم ہوا کہ ان کی وہ باتیں جو انہوں نے اپنے معبودوں کی داغ بٹھانے کے لیے گڑھ رکھی تھیں، خود ہی بنا رکھی تھیں، یہ سب جھوٹ تھیں اور سراسر بہتان تھی جو وہ انہوں نے اپنے، ان کی ذہنی اختراع تھی، اپنے پاس سے بنا رکھی تھی، ان میں کوئی حقیقت نہیں تھی۔ تو میرے بھائیوں، اب بھی یہی صورتحال ہے کہ جو اللہ کے نیک بندے ہیں ان کی بزرگی سے انکار نہیں ہے، وہ واقعی اللہ کے نیک بندے ہیں، انہوں نے اللہ کے دین کی خدمت کی ہے، اللہ کے جو لوگ تھے ان کی رہنمائی کی ہے، ان کو ہدایت کا راستہ دیا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلیں، نہ کہ ان کو اپنا معبود اور حاجت روا اور مشکل کشا بنا لیں۔ حاجت روا، مشکل کشا صرف ایک ہی ہے اور وہ ہے اللہ کی ذات۔ جب مشکل پڑتی ہے تو وہی مدد کرتا ہے، اللہ کے علاوہ کوئی اور مدد نہیں کر سکتا، نہ کوئی اللہ کے علاوہ کوئی اور مددگار ہے۔ یہ سارے انسان کی اپنی ذہنی اختراع ہے، اس کی کتاب و سنت میں نہ کوئی گنجائش ہے، نہ کوئی دلیل ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو حقائق کو سمجھ کر ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔